ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے مٹھی میں خبر دیندا ہلوں تو تھر پارکر میں آروپلانٹ جو آپریٹرن ضلعے جے 750 ملازمن 10 مہینے کا پگھارون نہ ملن خلاف احتجاج دھرنو ہایو وے پبلک ہیلتھ آفس کا ریلی کڈی کشمیر چوک مٹھی تے دھرنو ہایو وے ان کا پے ریلی جی صورت میں پی پی ایم پی اے ارباب لطف اللہ سا ملاقات کی جڑے تے ارباب لطف اللہ پارا پبلک ہیلتھ جے منسٹر سا گالیوں ہفتے اندر پگھارون دین جی خاطری کرائی وے جے کا پے ملازمن پارا احتجاج ختم کی ان موقع تے پیپلز پارٹی ضلع کونسل رنجیت سنگھ ملازم بابو مہران نجم دین علی کتب ہیں بیا پن شامل ہوا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com